محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کا ویڈیو جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، یہ ان لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے جنہیں نائٹ فیل کی بیماری لگ چکی ہے، جنہیں احتلام بار بار ہوتا رہتا ہے۔ جبکہ مہینے میں اگر تین بار احتلام ہو تب تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے، کیونکہ ایک اچھے مرد کو، طاقتور مرد کو تین بار احتلام ہونا یہ مہینے میں ضروری ہے، لیکن اگر اس سے زیادہ اگر ہوتا ہے تو پھر وہ بیماری ہے۔ نسخہ آپ اسکرین پر دیکھیں، پھر اس کے بعد اس کے بنانے کا طریقہ، پھر کھانے کا طریقہ۔ نسخہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو 5 چھوارے لینے ہیں اور مغز بادام شیریں، سمجھے، یہ بھی 5 لینے ہیں، اور مغز کدو یہ 6 ماسا آپ کو لینا ہے، اور ناریل 2 تولا۔ تو ان سبھی چیزوں کو اچھی طریقے سے آپ کچل کر ہے نا ان کو پیس لیں، اور آدھا کلو گائے کے دودھ میں ان کو خوب پکا لیں، انہیں دردرا کر کر کے ان کو خوب پکا کر ٹھنڈا کر لیں، اور بطور ناشتہ صبح کو استعمال کریں، سمجھے۔ یہ سردی کے موسم میں خاص ہے، آپ اگر اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ نائٹ فیل کی بیماری کے لیے بھی ہے اور جریان کے لیے بھی ہے۔ اگر آپ کو جریان کا مرض لگا ہوا ہے تو وہ بھی اس سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آپ اس کو بنا کر کے استعمال کیجیے گا اور اس سے فائدہ اٹھائیے گا۔ اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے۔